आज की वो ताजियत भी महसूस करते हैं या सुजैन जी अपनी साहब के लिए हमारी की गई है आज की कोशिश शुरू करने से पहले मेरी गुजारिश है साल से कि बराए करम तशरीफ लाएं और तिलावत कलाम पाक से हमें फैसला करें और उसके साथ ही साथ मरहूम के लिए दुआए खैर भी करना है والذين يؤمنون بالله أنزل إليك وأنزل إلى قبلي وبالآخرة هم يوقنون وأولئك على حق ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم دوستوں یہ سورہ البقرہ کی ابتدائی آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے میں رکھوں اس لیے کہ ہر کام کے لیے وہ قرآن مجید کی تلاوت تو کرتا ہے ضرور لیکن پڑھیں اس کے معنی اور مدارج سے آئیں اگر ہم واقف نہیں ہیں تو یہ سمجھ لیجیے کہ قرآن میں اسی حکمت والی کتاب سے ہم غافل ہو جاتے ہیں اور اس پر ہمارا عمل نہیں ہو پاتا ہے جس کے لیے قرآن مجید ہمارے درمیان ملتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا مقصد بیان کیا سورہ البقرہ میں کہ اس کا آدمی دوسرے کو پتا میں سے جس کے معنی نہیں بتائے ساری دل کتاب والے بات یہ اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شبہ نہیں تقیل اور اس سے تقوی والے ہی ہدایت پا سکتے ہیں لیکن اس سے معنی یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے استعمال سے جب بھی فائدہ ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ چیزوں سے آپ کو اوائڈ کرنا پڑتا ہے پرہیز کرنا پڑتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس سے ہدایت وہ لوگ پا سکتے ہیں جو تقوی والے ہیں اور تقوی والوں کی وضاحت قرآن مجید کی ہمیشہ یہ ہو رہی ہے کہ جب بھی کوئی بات قرآن مجید نے ذکر کیا تو قرآن مجید کے پکارے اس کی وضاحت بھی کرنی ہے اور بات یہ تو اگر وضاحت نہیں ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے اعتبار سے اس کی وضاحت کی گئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ترجمان بھی ہیں تو یہاں پر تقوی والوں کی ایک وضاحت کر دی گئی ہے مطلب تقوی والوں کی ہدایت ہے اب تقوی والے لوگ ہیں اللہ جی نے جو لوگ خیر کو ایمان رکھتے ہیں اور اس سے بات یہ ہے کہ اللہ نے کہا والذین یؤمنون بما انزل الیک جو اس سے پہلے کتاب نازل کی گئی اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ انزل من قبل اور اس سے آپ جو ہے اور اس سے پہلے جو کتابیں قرآن مجید قرآن مجید سے پہلے جیسے جو بھی کتابیں ہمارے معاملہ جو تعلیم ہیں اس پر ایمان رکھتے ہیں یہ بتایا گیا اولائی الی حکم من ربہم اولائی لہم المفلحون وہی لوگ جو لوگ ان باتوں پر عمل کریں گے وہی تقویٰ والے ہیں اور یہی اللہ کی طرف سے ہدایت پانے والے لوگ ہیں اور یہی کامیاب لوگ ہیں میں اتنی باتیں کہہ کر کے میں خاص طور پر آج جو تعلیمی جلسہ منعقد کیا گیا اس میں ہمارے بہت سارے ادیب جو ہمارے شہر کے اور ہمارے بمبئی شہر سے آئے کیے ہوئے ہیں جو اپنے میں ایک نمایاں حیثیت رکھتے ہیں اپنے آپ میں سلیمن ہیں ان کے بیچ میں تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے لیکن زبیر جعفری صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی کیونکہ میں بھی ایک وقت جو ہے صحافت سے جڑا رہا اور اس وقت ان سے ملاقات ہو گئی تو اردو زبان کے تعلق سے جو آپ حضرات کی محنت ہے آپ نے جو بھی چند لوگ یہاں اکٹھا ہوئی میں آپ سب کو قابل مبارکباد سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی شخصیت کے لیے جس نے اپنی پوری عمر جو ہے اردو کے خدمات کی کھپائی ہو اور اس نے جو ہے اردو شاہی سے زندگی میں بہت بڑے خدمات انجام دیے ہوں ایسے شخص کے لیے میں آپ کو کرتا ہوں اور ان کا تعزیت بھی کر رہا ہوں تاکہ جو ہمارے درمیان جنریشن ہے وہ اس سے ایک عبرت حاصل کرے تو میں آپ سے بہت قابل مبارکباد سمجھتا ہوں اور میں حضرت جعفری صاحب کے لیے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو خیر مقدم جنت نصیب ہو اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کا وہ عمل جو اردو کے تعلق سے لگا اردو کے لیے مجھے ایک لفظ دے کر کے آپ کے درمیان سے رخصت ہوگا تو اردو کے تعلق سے ہندوستان میں تاثر بڑھتا گیا یہ زبان مسلمان والی ہے حالانکہ یہ زبان مسلمانوں کے لیے ایک ایسی زبان ہے کہ جب بھی کوئی اس کو سیکھ لیتا ہے اور جب ان کو
لیکن چونکہ اردو زبان میں قرآن و حدیث کے متعلق بہت سارے اپنے علماء تھے اور بہت سارے احادیث اور تفاسیر جو ہے اسے اردو زبان کے کیے ہوئے اور ہمارے بچیوں اسی زبان میں موجود ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو کوئی اردو کی خدمت کرتا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ضرور اس کی دینی خدمت میں کچھ نہ کچھ کام ہے. ایسے لوگوں کی ہمیں دعا کرنی چاہیے. ہم صبح جعفری صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرم کو محفوظ فرمائے اور ان کی اس حرمت کو محفوظ فرمائے اور اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ رفتہ رفتہ بڑھ رہا ہے جانے من خون کا دباؤ, رفتہ رفتہ بڑھ رہا ہے جانے من خون کا دباؤ, دھیرے دھیرے موت ہمڑے کو دے رہی ہے دار پر, دھیرے دھیرے موت ہم کو لے رہی ہے دار پر, اور ایک چہرا ہوا آنکھوں سے اجل جعفری, اور ایک چہرا ہوا آنکھوں سے اجل جعفری, اور یہ تصویر آگے جعفری. مودی صاحب فضیل جعفری صاحب ایک نامور ادیب ناقد شاعر پروفیسر اپنی ذات میں ہمچمن, آج ان کے ساتھ جن لوگوں نے اپنا وقت بتایا انقلاب میں دفتر میں ان کے اپنے کو ساتھی ان کے طالب علم ان کے دوست احباب آج یہاں انہیں غصہ دینے کے لیے حاضر ہیں. میں آج کے اس تعزیتی جلسے کی صدارت کے لیے پروفیسر جناب سید اقبال صاحب کا نام پیش کرتا ہوں. برائے کرم آپ کا شکریہ. شکریہ. ہمارے متعلقین موجود جدید سینئر شاعر معتبر شاعر کے محترم آواز جن کا انقلاب سے زمانے کے اندر جو آپ جناب مرزا نشاد صاحب سے میری گزارش ہے تو وہ برائے کرم تشریف لائیں. جی ہاں, ایک گزارش میری یہ ہے کہ اگر کوئی بات آپ کو اچھی لگے پسند آئے تو آپ دار تحسین ماشاء اللہ سبحان اللہ سے کریں, برائے کرم تازہ تالیاں نہ بجائیں. بہت شکریہ. ذہیل انصاری صاحب مدیر تحریر تشریف لائیں. ذہیل انصاری صاحب احسن جن کا مرحوم فضیل جعفری صاحب سے کافی تعلق رہا ہے, میں نے دربار کے رحمۃ اللہ کرم ڈائز کا تشریف لائیں. فضیل جعفری صاحب کے ایک بہت ہی عزیز طالب علم رانی کالج کے ایک نامور دلیش کا ایک اچھے نامسر ہمارے اچھے رفیق دوست میرے پڑوسی ایک بار جعفری سے درخواست تھی وہ بنائے کر تشریف لائیں. Thank you.